بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں نے کل بھی بتایا تھا لیکن آج میں پھر بتا رہا ہوں کیونکہ بہت اچھی خبر ہے۔ جو لوگ موبائل استعمال کرتے ہیں یا لیپ ٹاپ استعمال کرتے ہیں اس میں انٹرنیٹ، تو ہر شخص چاہتا ہے کہ سپیڈ زیادہ ہو اور کام تیز تیز ہو۔ تو اس کا آپ کے لیے بہت بڑی خبر ہے، وہ یہ ہے کہ پورے یو اے ای میں جو ہے وہ اب 5G موجود ہے، اب آپ لوگ اس کو لے سکتے ہیں اور اس کو ایک آپ کو ڈیوائس دی جائے گی، ڈیوائس آپ اپنے پاس رکھیں گے اور وہ ڈیوائس جو ہے وہ 5G جو نیٹورک جو ٹاور ہوگا اس کے ساتھ کنیکٹ ہوگی اور آپ 5G اپنی سپیڈ جو اس کی تیز استعمال ہوگی۔ فائیو ان کا یہ بھی کہنا یو ای کا کہ جو لوگ گیمیں وغیرہ بھی کھیلتے ہیں تو اس سے بھی ان کو بہت سا فائدہ یہ ہوگا کہ اس میں رکاوٹ نہیں آئے گی، سلو نہیں ہوگا۔ تو 5G کی سپیڈ جو ہے اس وقت دنیا کی بہت زیادہ تیز ترین سپیڈ ہے، تو آپ اس سے اسپیڈ کو حاصل کر سکتے ہیں، آفس کے بڑے تیزی سے کام کر سکتے ہیں، ڈاؤن لوڈ یا اپلوڈ کوئی بھی چیز کرنی ہے، یہ دونوں چیزیں آپ کی بڑی اسپیڈ سے ہوں گی، تو اس موقع سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ پتہ کریں کیا اس کے ریٹس ہیں، اگر زیادہ فرق اتنا نہیں ہے تو ضرور استعمال کریں اور ایک مزید آپ کی زندگی اس معاملے میں آسان ہو جائے گی۔ اپنا خیال رکھیں، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی